अरे नहीं मसला होगा, मैं कल तुम्हारा सामान जहाँ ला दूँगा। तुम आराम से करती रहना अपनी तैयारी। उसने हल पेश किया। तुम समझ नहीं रहे हो, हम दोनों का यूँ बिना किसी रिश्ते के एक साथ रहना ठीक नहीं है। और फिर लोग भी बातें बनाएँगे। उसने थोड़ी वज़ाहत की। तो फिर मुझसे निकाह कर लो। उसने अगले ही पल संजीदगी से पेशकश की, जिस पर यकदम सूफिया ने उसकी जानिब देखा, जो अपनी गहरी स्याह आँखों से बराह रास्त उसी की आँखों में देख रहा था, जहाँ उसे बेइंतहा हैरानी नज़र आई। मज़ाक कर रहा हूँ, तुम तो सीरियस ही हो गई हो। उसे यूँ हैरान देखकर उसने जल्दी से वज़ाहत की, और हम एक साथ रहेंगे तो मसला होगा ना, हम तो अलग-अलग होंगे, मैं स्टेट पर और तुम यहाँ घर पे। बाकी रही लोगों की बात, तो मैं उनकी नज़र में अब हम हस्बैंड वाइफ ही हैं। जो अनवरी भाभी हैं ना, पूरे मोहल्ले की बीवी सी हैं। जब तक कोई खबर एक-एक घर में ना पहुँचा दें, उनका खाना हज़म नहीं होता। लिहाज़ा कल तक सबको पता चल जाएगा कि तुम मेरी बीवी हो और कोई बातें नहीं बनाएगा। उसने इत्मीनान से मज़ीद कहते हुए ये मसला भी हल किया। मगर मेरी जॉब, वो बस इतना ही बोली, तुम वो भी करती रहना, मतलब यहीं से चली जाना, उसने सहूलत से कहा, जिस पर वो सोच में पड़ गई। वैसे क्या जॉब करती हो तुम? उसने माहौल बदलने के लिए यूं ही पूछ लिया। वैसे तो मैं मुख्तलिफ जॉब्स कर चुकी हूँ, मगर फ़िलहाल एफएम पर आरजे हूँ, पिछले 1 डेढ़ साल से, क्योंकि कोई और जॉब मिल ही नहीं रही है, उसने आम से अंदाज में बताया। जबकि वो उसकी बात पर यकदम ठिठका। तुम शो सुबह बखैर पाकिस्तान वाली आरजे सूफिया शाहनवाज हो? उसे बेयकीनी से ताई चाही। हाँ, तुम्हें पता है उसके बारे में? मेरा मतलब है कि आजकल के दौर में भला एफएम कौन सुनता है इतना? उसने कहते हुए वजाहत की। अरे मैं सुनता हूँ और रोज सुनता हूँ। ओह माय गॉड, मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा कि मैं तुम्हारी लाइव देख रहा हूँ। उसकी पुरजोशी काबिले दीद थी, जबकि सूफिया को काफी ताज्जुब हो रहा था। तुम्हें पता है करीब 1 साल तो होने वाला होगा मुझे तुम्हें सुनते हुए। एक रोज़ मैं होटल पर सुबह थोड़ा जल्दी चला गया था, और इत्तेफ़ाक से वहाँ रेडियो पर तुम्हारा शो आ रहा था। उस वक़्त जो कि सुनने मुझ में सुनने लगा, और मुझे इतना अच्छा लगा कि फिर तो रोज़ मैं तुम्हारा शो सुनने लगा। वो कहते हुए एक्साइटमेंट के मारे पूरी तरह उसके सामने घूम गया। और तुम्हें पता है तुम्हारी वजह से मुझ पर 1500 का उधार भी चढ़ गया था। उसने एक और इंकशाफ किया। क्या मेरी वजह से? उसने हैरानी से खुद अपनी जानिब इशारा किया। हाँ, तुम्हारी वजह से। मैं तुम्हारा शो सुनने के लिए होटल पर बैठकर चाय पीता था, और उस चाय का बिल 1500 तक बन गया था। उसने वजाहत की। सिर्फ चाय का बिल 1500? उसकी हैरत बढ़ती ही जा रही थी। हाँ, महीने डेढ़ महीने का बिल था ना। और पता है इससे भी ज़्यादा मज़े का की बात क्या थी? उसे बताते हुए फिर सनसनी फैलाई। क्या थी? उसे भी तजस्सुस हुआ। मैंने वो बिल भी तुम्हारे ही पैसों से अदा किया था, मतलब जो तुमने मुझे उस घर का कमीशन दिया था, उसी में से मैंने अपने सारे दुकान वालों के कर्जे उतारे थे, जिसमें वो चाय भी शामिल थी। है ना मज़े की बात? उससे फ़ख्र से बताते हुए आखिर में मुस्कुराकर मज़े से तायद भी चाही। बिल्कुल, उसने भी बेसाख्ता मुस्कुराते हुए तायद की। जब से वो इससे मिला था, आज पहली मर्तबा उसने सूफिया को मुस्कुराते हुए देखा था, और थोड़ी देर कबल रोने के बायस सुर्ख होती नाक और आंखों के हमरा हल्के से मुस्कुराते हुए वो एक लम्हे के लिए उसे फिर मबहूत कर गई, मगर उसने जल्द ही खुद पर काबू पाते हुए नजरें चुरा लीं। दिल काबू से निकल कर बेख्तियार हो जाता, तेरी पनाह का ये बेईमान तलबगार हो जाता। वो रोते हुए मुस्कुराई कुछ ही सदा से, घर में नजरें न चुराता तो प्यार हो जाता। अज़फ़र खान। वैसे शो में तो तुम्हारी आवाज़ काफ़ी चेंज थी, और लाइव सुनने में काफ़ी अलग रही है। ऐसा क्यों? उसने अपना ध्यान भटकाने के लिए मौजू बदलते हुए पूछा। दरअसल एफएम पर बोलने के लिए काफ़ी हाई क्वालिटी के माइक्स होते हैं, इसीलिए आवाज़ थोड़ी चेंज हो जाती है। उसने वजाहत की। खैर, मुझे तो अभी तक यकीन नहीं आ रहा कि मैं सच में तुम्हें देख रहा हूँ। उसकी खुशी कम होने में नहीं आ रही थी। और मुझे भी यकीन नहीं आ रहा कि इस दौर में भी कोई एफएम इतने शौक से सुनता है। सूफिया ने मज़ीद टुकड़ा लगाया। मैं तो सिर्फ़ तुम्हें शौक से सुनता हूँ। वो बेइख्तियार दिल ही दिल में बोला। कल तो तुम नहीं जाओगी ना शायद रेडियो स्टेशन? उसने अपने तय अंदाज़ा लगाया। रात में जो कुछ भी हुआ है उसके बाद शो करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। इसीलिए अब परसों ही जाऊँगी। उसने तायद के साथ वज़ाहत भी की। और फिर दोनों के दरमियान खामोशी हायल हो गई, जिसे इस बार सूफिया ने तोड़ा। आई एम सॉरी। वो नजरें झुकाए उंगलियों से खेलते हुए हल्के से बोली। किस लिए? वो समझा नहीं।
تم سے کافی غصے میں بات کی تھی میں نے، اور تھپڑ بھی مارا تھا، مگر تم بھی پھر بھی میری مدد کے لیے تیار ہو۔ وہ ناخن کھرچتے ہوئے تھوڑی شرمندہ ہوئی۔ ارے کوئی بات نہیں، جو کچھ میں نے کیا اس کے بعد مجھے میڈل تو ملنے سے رہا، یہی ڈیزرو کرتا تھا میں۔ اور رہی بات مدد کرنے کی، تو یہ بھی میں اپنی غلطی کے ازالے کے لیے ہی کر رہا ہوں، کیونکہ میرے ایک دوست نے کہا ہے کہ اپنی ذات سے کسی کو فائدہ پہنچانا، کسی کے کام آنا بھی عبادت ہوتا ہے۔ اس نے سہولت سے وضاحت کی، جبکہ صوفیہ کے دل میں آیا کہ کہہ دے اتنا سمجھدار دوست بھلا تمہارا کیسے ہو سکتا ہے، مگر وہ اس سے اتنی بے تکلف نہیں تھی اور نہ ہونا چاہتی تھی، اس لیے خاموش رہی۔ اور تبھی اذان فجر کی صدائیں بھی بلند ہونا شروع ہو گئیں، جس کا مطلب تھا کہ رہی سہی رات بھی چپکے سے سرک گئی تھی اور اب سویرا اپنے پر پھیلانے کے لیے تیار تھا۔ صبح ہو گئی، جاؤ تم نماز پڑھ لو، پھر اس کے بعد چاہو تو تھوڑی دیر سو جانا، شجاع نے پیشکش کی۔ تمہیں کیسے پتا کہ میں نماز کی پابند ہوں؟ اس نے تعجب سے اس سے پوچھا۔ پچھلے 1 سال سے تمہیں سن رہا ہوں، اور تمہاری باتوں سے اتنا تو اندازہ ہو ہی گیا ہے کہ تمہاری عادات کیا ہوں گی۔ اس نے مسکراتے ہوئے کندھے اچکائے۔ تو صرف سنتے ہو یا عمل بھی کرتے ہو؟ اس نے آنکھیں سکوڑتے ہوئے استفسار کیا۔ کوشش تو پوری کرتا ہوں عمل کرنے کی، اس نے کھسیانہ ہوتے ہوئے اپنے بالوں پر ہاتھ پھیرا۔ مگر کرتے نہیں ہو، صوفیہ نے اندازہ لگاتے ہوئے بات مکمل کی۔ تم جاؤ نماز پڑھ لو، قبلہ اس طرف ہے، اور جائے نماز الماری میں ہوگی، میں بھی آتا ہوں تب تک باہر سے ہو سکتا ہے میڈیکل وغیرہ کھلنا شروع ہو گئے ہوں تو کوئی دوائی مل جائے گی۔ اس سے کھڑے ہوتے ہوئے موضوع ہی بدل دیا، جبکہ صوفیہ نے بھی مزید اس سے اس بارے میں زد بحث کرنا مناسب نہیں سمجھا، جس کے بعد وہ باہر کی جانب بڑھ گیا، جبکہ وہ وہیں بیٹھی ایک بات پر غور کرنے لگی جو اس نے کہیں پڑھی تھی، اور وہ اس وقت اسے درست لگی کہ محبت اور عبادت کسی سے زبردستی نہیں کروائی جا سکتی۔ طلوع آفتاب کے بعد ہر سو اجالا پھیل گیا تھا، جس کے بعد ایک بار پھر معاملات زندگی حرکت میں آ گئے۔ شجاع جو فجر کے وقت گھر سے نکلا تھا، اب اچھی خاصی روشنی ہو جانے کے بعد واپس گھر آیا تھا، اور ساتھ ہی اس کے ہاتھ میں ایک شاپر بھی تھا، کیونکہ وہ باہر سے تالا لگا کر گیا تھا، اسی لیے اسے دروازہ بجانے کی ضرورت نہیں پڑی۔ اس نے تالا ہٹا کر آہستہ سے دروازہ کھولا، اور اندر آنے کے بعد کنڈی لگا کر وہ لاؤنج کی جانب بڑھا جہاں صوفیہ نہیں تھی۔ اور بیڈ روم کا دروازہ بند تھا۔ اسے لگا کہ غالباً فجر کی نماز پڑھ کر وہ سو گئی ہے۔ شجاع نے بھی اسے ڈسٹرب کرنا مناسب نہیں سمجھا، اور ہاتھ میں موجود شاپر لیے وہ کچن میں آ گیا، جس میں ناشتے کا سامان اور زخم پر لگانے کے لیے ٹیوب تھی۔ ٹیوب فی الحال فریج کے اوپر رکھ کر اس نے چائے بنانے کے لیے چولہے پر پانی رکھا، پھر تھوڑی دیر بعد ایک ٹرے میں 2 کپ اور ایک رسک کا پیکٹ لیے وہ لاؤنج میں آیا۔ ٹرے وہاں موجود میز پر رکھی، اور صوفیہ کو جگانے کی نیت سے کمرے کا دروازہ کھٹکھٹانے لگا۔ صوفیہ، اسے دروازہ بجاتے ہوئے پکارا، مگر اندر سے کوئی جواب نہیں آیا۔ اس نے مسلسل ایسے دستک دیتے ہوئے کئی مرتبہ پکارا، مگر نتیجہ صفر ہی رہا، جس کے باعث اب اسے تشویش ہونے لگی کہ کہیں اسے کچھ ہو تو نہیں گیا۔ صوفیہ، دروازہ کھولو! اب اس نے ایک آخری بار بلند آواز سے پکارتے ہوئے نوب پر ہاتھ رکھا تو دروازہ کھل گیا، یعنی وہ اندر سے لاک نہیں تھا۔ دروازہ دھکیلتے ہوئے وہ کمرے میں داخل ہوا تو وہ یہ دیکھ کر اسے مزید حیرانی ہوئی کہ وہ تو کمرے میں تھی ہی نہیں، اس کا دوپٹہ وہیں بیڈ پر پڑا تھا، اور فرش پر اس کی چپل بھی موجود تھی، مگر وہ خود یہاں نہیں تھی۔ ایک امید کے تحت وہ باتھ روم کی جانب بڑھا اور اس کا دروازہ کھٹکھٹانے لگا۔ صوفیہ، کیا تم اندر ہو؟ اس نے دستک دیتے ہوئے پوچھا، تو یہاں سے بھی کوئی جواب نہ ملا۔ اس نے دروازے کا ہینڈل گھمایا تو وہ بھی کھلتا چلا گیا، یعنی کہ وہ یہاں بھی نہیں تھی، اور ساتھ ہی ساتھ اس کی تشویش بھی مزید بڑھتی جا رہی تھی۔ چند قدم پیچھے ہٹتے ہوئے، ایک ہاتھ کمر پہ رکھے اور دوسرے سے ماتھے پر آئے بال پیچھے کرتے ہوئے، وہ سوچ میں پڑ گیا کہ آخر وہ کہاں چلی گئی۔ یہ کوئی بہت بڑا تاج محل تو تھا نہیں کہ وہ یہاں کھو جاتی۔ ایک لاؤنج، بیڈ روم، کچن اور باتھ روم پر مشتمل اس چھوٹے سے گھر میں وہ کہیں نہیں تھی، اور وہ دروازے پر بھی باہر سے تالا لگا ہوا تھا کہ شب گزرتا وہ باہر چلی گئی ہو۔ کچھ دیر یوں ہی متفکر کھڑے رہنے کے بعد وہ گویا کسی نتیجے پر پہنچتے ہوئے کمرے سے نکل کر باہر کی جانب بھاگا۔ گہری نیند میں سوئی صوفیہ نے آہستہ آہستہ کسمساتے ہوئے آنکھیں کھولیں تو سب سے پہلے اسے اپنے اوپر ایک گلابی نیٹ کا پردہ نظر آیا۔ پھر اس نے دائیں بائیں گردن موڑ کر دیکھا تو علم ہوا کہ وہ تو واپس اسی گھر کے اسی کمرے میں بیڈ پر موجود تھی۔ وہ یکدم ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی
और हैरानी और नासमझी से आस-पास का जायज़ा लेते हुए सोचने लगी कि वो यहाँ कब और कैसे आ गई? वो तो शुजा के घर में थी ना, उसने ज़हन पर ज़ोर दिया और याद करने लगी कि उसके साथ हुआ क्या था। तभी उसे याद आया कि वो शुजा के बाहर जाने के बाद कमरे में आके बेड पर बैठी सोच रही थी कि क्या कुछ हो चुका है और मज़ीद क्या होने वाला है। तभी उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई उसे बहुत गहरी नज़रों से देख रहा है और अगले ही पल पूरे कमरे में धुआँ भरना शुरू हो गया, गोया किसी ने आग लगा दी हो। वो घबराकर बेड पर से उठी और बाहर की जानिब बढ़ने ही लगी थी कि उसका सर चकराने लगा। जिसके बाद कुछ ही पल में उसकी आंखों के सामने अंधेरा छाया और वो होशो हवास से बेगानी होकर जमीन बोस हो गई। सोफिया को जहन पर जोर देने के बाद भी बस इतना ही याद आया कि वो वहां बेहोश हो गई थी। इसके बाद क्या हुआ, इसे यहाँ कौन और क्यों लाया, इसका जवाब हनूज लापता था। टिंग टोंग यकदम जोर जोर से घर की डोरबेल बजना शुरू हो गई, जिसके बायस वो चौंकी और जल्दी से उठ कर बाहर की जानिब भागी। कल रात इस घर में होने वाले हंगामे की वजह से इसके कैचर में कैद स्याह बाल खुलकर बिखर गए थे, जिन्हें दोबारा समेटने का उसे मौका नहीं मिला। बिखरे बालों के साथ घबराहट के मारे इस बात को भी फरामोश करते हुए कि वो दुपट्टे से आ रही है, तेजी के साथ नंगे पांव संगमरमर की सीढ़ियां उतरती दरवाजे की जानिब आई, जैसे जहां कोई डोर बेल पर हाथ रख कर भूल गया था। और जैसे ही उसने दरवाजा खोला, सामने ही मुतफिकिर सा शुजा खड़ा दिखाई दिया। सूफिया, यहाँ तुम यहाँ कैसे आ गई? वो उसे यहाँ देखकर शदीद हैरान हुआ। पता नहीं, मैं खुद ही ये सोचकर परेशान हूँ, वो नासमझी से कहती हुई चंद कदम पीछे हुई। मैं जब घर वापस आया तो बाहर दरवाजे पर ताला वैसे ही लगा था जैसे मैं लगा कर गया था, मगर जब तुम घर में नहीं मिली तो मैं परेशान हो गया। कुछ समझ में नहीं आया कि तुम्हें कहाँ ढूंढूं, इसीलिए एक उम्मीद के तहत यहाँ चला आया। मगर तुम यहाँ कैसे? उसने अंदर आके वजाहत करते हुए सवाल उठाया। मैं भी यही सोच कर परेशान हूँ, तुम्हारे जाने के बाद मैं कमरे में आकर बेड पर बैठी थी। अचानक ही पहले कमरे में धुआं भरना शुरू हुआ और फिर मैं बेहोश हो गई। जिसके बाद जब मेरी आंख खुली तो मैं यहाँ थी। उसने भी सारी रुदाद उसे सुना दी, जिसके बाद दोनों ही मुतफक्किर से हो गए। अभी दोनों हैरान और परेशान से संगे मरमर सहन में खड़े हर पहलू पर गौर कर ही रहे थे कि अंदर से कुछ गिरने की बहुत जोरदार आवाज आई, जिसे सुनकर पहले शुजा अंदर भागा और साथ ही सूफिया भी उसके पीछे आई। मगर हॉल में तो सब अमन था और हर चीज अपनी जगह सही सलामत मौजूद थी। यहाँ तो सब ठीक है, लगता है ऊपर कुछ गिरा है, चलो चलकर देखते हैं, शुजा ने हॉल का जायजा लेते हुए कहा और साथ ही आगे कदम बढ़ाए। मगर यकदम किसी ने उसकी कलाई पकड़ ली। उसे ऐसा लगा कि उसकी कलाई आग की पकड़ में आ गई हो। वो फौरन पलटा तो उसने देखा कि सूफिया ने उसका हाथ पकड़ा हुआ था और उसकी आंखों की पुतलियां गायब थीं, जिसके बायस पूरी आंखें सफेद हो गई थीं और वो गुर्राते हुए उसे ही देख रही थी। तुझे नहीं, उसे बुलाया था मैंने, तुझ यहाँ से जा। सोफिया के हलक से एक खौफनाक आवाज गुस्से के आलम में निकली, जिसके बायस उसकी तो सांसें ही थम गईं। और ये आवाज ऐसी थी जिसे ना जनाना कहा जा सकता था ना मर्दाना, बस बहुत अजीब थी। निकल जा यहाँ से और दोबारा उसके पास मत आना, जा, चला जा। उसने इसी आवाज में कहते हुए यकदम उसे पकड़कर बाहर की जानिब धकेला। सूफिया जैसी नाजुक लड़की के लिए शुजा जैसी मजबूत जिसामत के मालिक को यूं धक्का देना मुमकिन नहीं था। लेकिन वहां इस वक्त सूफिया थी ही नहीं, यह तो कोई और था। नहीं जाऊंगा मैं यहाँ से, तू इसे छोड़ और यहाँ से जा। अचानक ही शुजा में पता नहीं कैसे हिम्मत आ गई और वो भी बजाय डर कर भागने के दूबदू हुआ, जिसके बायस उसे मजीद गुस्सा आ गया और वो जोर जोर से सांसें लेकर घुर्राते हुए बिना बिना पुतलियों की आंखों से उसे देखने लगी, जबकि खुले बाल मजीद बिखर गए। क्या कहा? नहीं जाएगा तू? वो गुस्से से कहती चंद कदम आगे आई। नहीं, मैं जाऊंगा तो सूफिया को यहाँ से लेकर ही जाऊंगा, उसने भी खुद को नॉर्मल रखने की कोशिश करते हुए बिना डरे जवाब दिया, जिस पर शुजा को लगा था कि अब वो मजीद गुस्सा होकर कोई रद्द अमल देगी। मगर यकदम ही वो अजीब सी आवाज में बहुत जोर जोर से हंसने लगी, गोया उसका मजाक उड़ा रही हो, जबकि शुजा अंदरूनी दरवाजे की चौखट पर खड़ा नासमझी से उसे देखता रहा। इसी तरह हंसते हुए वो आहिस्ता आहिस्ता उसके नजदीक आई और कद में उससे छोटे होने के बायस वो एड़ियां जमीन पर से उठाकर पंजों पर खड़ी होती हुई अपना चेहरा उसके कान के करीब ले आई। मगर वो भी बजाय डर के पीछे हटने की जूं का तू खड़ा रहा। कल लेकर गया था ना इसे यहाँ से, क्या हुआ फिर?
صوفیہ نے اسی آواز کے ساتھ اس کے کان کے قریب نہایت پر اسرار سے سرگوشی کی، جس کے باعث اس کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ دوڑ گئی۔ اب یہ یہاں سے کہیں نہیں جا سکتی، وہ چند قدم پیچھے ہوتے ہوئے ہاتھ پھیلا کر بلند آواز سے بولی، گویا اعلان کر رہی ہو، اب تو بھی دفع ہو یہاں سے۔ اس نے پھر سے حکم دیا، مگر وہ ٹس سے مس نہیں ہوا۔ لگتا ہے تو ایسے نہیں مانے گا، وہ غصے میں دانت پیستے ہوئے بولی، اور پھر اس نے شجاع کے عقب میں نظر آتے مین گیٹ کی جانب دیکھا، جو کہ بند تھا، مگر اس کے دیکھتے ہی ایک جھٹکے سے کھل گیا، اور اگلے ہی پل کسی نادیدہ قوت نے شجاع کو پورے وجود سے اٹھا کر باہر پھینکا، جس کے باعث وہ دروازے کے باہر جا کر منہ کے بل گرا، اور پھر اس نے نظر اٹھا کے گھر کے اندر کھڑی صوفیہ کی جانب دیکھا، جو ہنوز ویسے ہی کھڑی فاتحانہ انداز میں ہنس رہی تھی، جس کے بعد اگلے ہی لمحے یہ مین گیٹ خود بہت زور سے بند ہو گیا۔ وہ دونوں ہاتھوں کی ہتھیلیاں زمین پر ٹکاتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا، اور دوبارہ دروازے کے قریب آ کر اسے زور زور سے پیٹنے لگا، مگر یہ عمل بیکار تھا، کیونکہ اب یہ دروازہ اتنی آسانی سے نہیں کھلنے والا تھا۔ اس نے آخر میں تھک کر ایک زوردار لات دروازے پر ماری، اور ماتھے پر آئے بال پیچھے کرتے ہوئے سوچنے لگا کہ اب کیا کرے، کیونکہ اس کے مقابل ایک انسان نہیں بلکہ کوئی دوسری ہی مخلوق تھی، اور اس سے بھی زیادہ فکر کی بات یہ تھی کہ صوفیہ اس کے قبضے میں تھی، جسے چھڑانے کا کوئی حل فی الحال اسے نظر نہیں آ رہا تھا۔ کچھ دیر متفکر رہنے کے بعد اس نے ایک نظر پھر اس گھر پر ڈالی، جس سے اسے اس وقت شدید نفرت محسوس ہو رہی تھی۔ یوں ہی دیکھتے ہوئے اس کی نظر گھر کی نیم پلیٹ پر پڑی، جس پر ہاؤس نمبر 396 کے ساتھ رومان جعفری لکھا ہوا تھا۔ تبھی اس کے ذہن میں گویا کوئی کوندا لپکا، اور اس نے فوراً پینٹ کی جیب سے موبائل نکال کر کوئی نمبر ڈائل کر کے کان سے لگا لیا۔ دوسری جانب مسلسل بیل جا رہی تھی، اور تھوڑی دیر بعد ہی دوسری طرف سے کال ریسیو کر لی گئی۔ ہیلو، رومان جعفری؟ اس نے کال ریسیو ہوتے ہی تائید چاہی۔ اوہ، یہ تو بہت برا ہوا، اب کیا ہوگا شجاع بھائی؟ کامی ساری بات سن کر حیرت سے بولا، پتہ نہیں، فی الحال تو بس رومان جعفری کا انتظار ہے کہ وہ آئیں تو شاید کچھ بتا سکیں کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ آفٹر آل گھر کی اونر ہیں وہ۔ شجاع نے متفکر انداز میں جواب دیا، تو ابھی بھی وہ لڑکی اسی گھر میں ہے؟ منیب نے تائید چاہی۔ نہیں، اس بھوت کے ساتھ پیرس گئی ہوئی ہے پکنک منانے۔ ابھی بتائی تو ہے ساری تفصیل، اور تم پھر الٹے سوال کر رہے ہو۔ شجاع نے ساری جھنجھلاہٹ اس پر نکالی، جس کے بعد منیب نے پھر خاموش رہنے میں ہی عافیت جانی۔ تینوں اس وقت اسٹیج پر موجود اپنی اپنی مخصوص نشستوں پر براجمان تھے، اور شجاع ان دونوں کو کل رات سے لے کر اب تک پیش آنے والی ساری رودات سنا چکا تھا، جسے دونوں ہمتن گوش ہوئے سن رہے تھے۔ تم ہمیشہ کہتے تھے منیب کہ تم نے لوگوں کی زبانیں اس گھر کا حال سنا ہے، تو کیا تم کچھ تفصیل بتا سکتے ہو کہ وہاں ہوا کیا تھا؟ شجاع نے خیال آتے ہی اس سے استفسار کیا۔ یار، اصل بات تو نہیں پتا، بس لوگ کہتے ہیں کہ اس گھر میں بوڑھے ہسبینڈ وائف اور ان کی جوان بیٹی کو ملا کر کل 3 لوگوں پر مشتمل چھوٹی سی فیملی آباد تھی، جن کا زیادہ کسی سے ملنا جلنا نہیں تھا۔ پہلے ان خاتون کا انتقال ہوا، پھر ایک روز ان کی بیٹی کی اس گھر میں جل کر موت ہو گئی، جس کے بعد وہ صاحب بھی یہ گھر چھوڑ کر چلے گئے، اور اس کے بعد یہاں پر اسرار باتیں ہونے لگیں۔ اب اصل بات تو گھر کے مالک ہی بتا سکتے ہیں، اس نے اپنے پاس موجود معلومات فراہم کرتے ہوئے آخر میں کندھے اچکائے، جس پر وہ سوچ میں پڑ گیا۔ آپ لوگ پہلے کبھی ملے ہیں اس گھر کے اونر سے؟ کامی نے پوچھا۔ نہیں، بس ان کا سیکرٹری گھر کے کاغذات دے گیا تھا کافی پہلے کہ اگر اس کا کوئی خریدار ملے تو اسے بیچ دیا جائے۔ باقی چند ایک بار بس فون پر بات ہوئی ہے، وہ بھی شجاع کی، منیب نے جواب دیا۔ آپ اس گھر کے اونر کو دوبارہ فون کریں نا شجاع بھائی، آپ کے مطابق 2 گھنٹے پہلے فون کیا تھا آپ نے انہیں، اب تک تو ان کو آ جانا چاہیے تھا، کامی نے یاد دلایا۔ تو اس نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے موبائل نکالنے کی نیت سے پینٹ کی جیب کی طرف ہاتھ بڑھایا، اور تبھی باہر کار رکنے کی آواز آئی، جس پر تینوں نے چونک کر ایک دوسرے کو دیکھا۔ لگتا ہے آ گئے ہیں وہ، کامی نے اندازہ لگایا، اور پھر تینوں ہی جلدی سے باہر آئے۔ باہر ایک سفید رنگ کی چمکتی ہوئی کورولا آ کے رکی تھی، جس کے سیاہ شیشے اٹھے ہونے کے باعث اس میں موجود لوگوں کو دیکھا نہیں جا سکتا تھا۔ اور تبھی پچھلی نشست کا دروازہ کھلا، جہاں سے ڈارک بلیو 3 پیس سوٹ میں ملبوس ایک 55 سالہ صاحب باہر آئے۔ ان کا قد قریب 6 فٹ تھا، اور اس عمر میں بھی ان کی جسامت کافی مضبوط تھی۔ سر اور داڑھی کے بال کہیں سیاہ تو کہیں سفید تھے، جبکہ ان کی گہری آنکھوں پر نظر کا چشمہ بھی لگا ہوا تھا۔
بلا شبہ وہ ایک باروب شخصیت کے حامل تھے جنہیں پہلی مرتبہ دیکھتے ہی یہ تینوں کافی متاثر ہوئے، جبکہ سلسلہ کلام تو ابھی باقی تھا۔ وہ اپنے کوٹ کا بٹن لگاتے ہوئے ان لوگوں کی جانب بڑھے اور یہ لوگ بھی غیر ارادی طور پر تھوڑا سا اور آگے آ گئے۔ السلام علیکم رومان جعفری، آپ میں سے شجاع حیدر کون ہے؟ انہوں نے اپنا تعارف دیتے ہوئے استفسار کیا، جبکہ ان کی شخصیت کے ساتھ ساتھ آواز بھی کافی باروب تھی۔ وعلیکم السلام، میں ہوں شجاع حیدر، اس نے کہتے ہوئے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا جسے انہوں نے اپنے مضبوط ہاتھ سے تھاما۔ آئیے سر، اندر بیٹھ کر بات کرتے ہیں، اس منیب نے پیشکش کی، جس کے بعد چاروں اندر آ گئے۔ بیٹھیے سر، منیب نے کرسی کی جانب اشارہ کیا، جس کے بعد وہ ایک کرسی کھینچ کر بیٹھ گئے۔ شجاع بھی ان کے برابر والی کرسی پر آ بیٹھا، جبکہ منیب اپنی سنگل چیئر پہ تھا اور کامی اس کے نزدیک ہی کھڑا تھا۔ تو کہیے، کیا بات کرنی تھی آپ کو میرے گھر کے بارے میں مسٹر شجاع، جو آپ نے مجھے اتنی ایمرجنسی میں یہاں بلایا؟ وہ ٹانگ پر ٹانگ رکھتے ہوئے سیدھا اصل موضوع پر آئے اور ساتھ ہی کوٹ کی جیب سے سگریٹ کا پیکٹ اور لائٹر نکالا۔ سر، یہ تو میں آپ کو فون پر ہی بتا چکا ہوں کہ آپ کے اس گھر سے میں فی الحال جو لڑکی رینٹ پر رہ رہی ہے وہ ایک مصیبت میں پھنس گئی ہے۔ شجاع نے بات شروع کی۔ جی، اور میں یہی جاننے کے لیے آیا ہوں کہ بھلا وہ مصیبت کیا ہے، وہ کہہ کر سگریٹ منہ میں پھنسا کر لائٹر جلانے لگے۔ سر، اس لڑکی پر کسی آسیب نے قبضہ کر لیا ہے اور وہ اسے گھر سے نکلنے نہیں دے رہا، اس نے اصل بات بتائی، جس پر ان کا سگریٹ سلگاتا ہاتھ یوں ہی رہ گیا اور انہوں نے حیرانی سے نظر اٹھا کر اس کی جانب دیکھا۔ کیا آصف؟ وہ سگریٹ منہ سے ہٹاتے ہوئے حیران ہوئے۔ جی سر، آصف، کل جب میں اس لڑکی سے کچھ ضروری بات کرنے کے لیے گھر گیا تو وہ پہلے سے ہی کسی بات پر ڈری ہوئی تھی۔ اسے گھر سے عجیب عجیب آوازیں آ رہی تھیں، پھر میرے سامنے ہی گھر میں توڑ پھوڑ شروع ہو گئی اور اس کے بعد شجاع نے کل سے اب تک پیش آنے والے سارے واقعات انہیں بتا دیے، جنہیں وہ لبوں پر خاموشی اور چہرے پر سنجیدگی سجائے سنتے رہے، جبکہ منیب اور کامی تو پہلے سے ہی خاموش بس دونوں کی باتوں پر غور کر رہے تھے۔ اور سر، مجھے فکر یہ ہو رہی ہے کہ صوفیہ ابھی بھی اس گھر میں اکیلی اس آصف کے قبضے میں ہے، کہیں وہ اسے کوئی نقصان نہ پہنچا دے۔ ساری بات بتا کر اس نے آخر میں خدشہ ظاہر کیا۔ او مائی گاڈ، یہ واقعی بہت حیران کن اور افسوسناک بات ہے۔ وہ سب جاننے کے بعد وہ بھی متفکر ہوئے۔ لیکن میں آپ لوگوں کی کیا مدد کر سکتا ہوں؟ آپ لوگوں نے مجھے کیوں بلایا ہے؟ بلکہ آپ لوگوں کو تو کسی پیر یا عامل کے پاس جانا چاہیے تھا۔ انہوں نے الجھ کر سوال اٹھایا۔ سر، پہلی وجہ تو یہ ہے کہ آپ اس گھر کے مالک ہیں، لہٰذا آپ کا ان سب کے دوران موجود ہونا بہت ضروری ہے۔ دوسری بات یہ کہ لوگوں کا ماننا ہے 5 سال پہلے آپ کے گھر میں جو موت ہوئی تھی وہی ان سب غیر معمولی باتوں کی وجہ ہے۔ اسی لیے اب آپ ہمیں بتائیں کہ دراصل آپ کے گھر میں ہوا کیا تھا، کیوں اتنا شاندار گھر چھوڑ کر ایسے گئے کہ کبھی پلٹ کر بھی نہیں دیکھا؟ اس نے وضاحت کرتے ہوئے سوال اٹھایا۔ اس کی بات پر پہلے تو انہوں نے چند لمحے اسے دیکھا، پھر انگلیوں میں دبی سگریٹ کو واپس ٹیبل پر موجود ڈبے میں رکھتے ہوئے وہ گویا ہوئے۔ 5 سال پہلے تک سب کچھ بالکل ٹھیک تھا۔ میری دنیا میری بیوی یاسمین اور اکلوتی بیٹی نازنین کے دم سے مکمل تھی، مگر طویل بیماری کے بعد پہلے یاسمین اس دنیا سے رخصت ہوئی اور پھر ایک روز اچانک نازنین نے بھی خود کو آگ لگا کر خودکشی کر لی، جس کے بعد مانو سب کچھ ختم ہو گیا۔ اور اس گھر میں رہتے ہوئے مجھے ہر وقت ان کی یاد ستاتی رہتی تھی اور اپنی جوان بیٹی کی دردناک موت کا غم کھائے جا رہا تھا۔ اسی لیے پھر اس گھر کو بند کر کے میں یہاں سے کہیں اور چلا گیا۔ انہوں نے کرب میں ڈوبے ہوئے لہجے کے ساتھ مختصر تفصیل بتائی۔ سن کر افسوس ہوا، مگر کیا آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ انہوں نے خودکشی کیوں کی تھی؟ شجاع نے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے پوچھا۔ وہ ایک لڑکے کو پسند کرتی تھی اور اسی کے بے وفائی کے باعث اس نے یہ قدم اٹھا لیا، انہوں نے اسی انداز میں مزید بتایا، جس کے بعد چند لمحوں کے لیے وہاں ایسی خاموشی چھا گئی جیسے کوئی موجود ہی نہ ہو، بس دیوار پر لٹکی گھڑی کی ٹک ٹک ہی سب کی سماعتوں سے ٹکرا رہی تھی۔ جو ہوا وہ سب واقعی بہت افسوسناک تھا اور ہم اس گزرے ہوئے کل کو بدل نہیں سکتے، لیکن ابھی جو کچھ ہو رہا ہے ہمیں اب اسے روکنا ہوگا اور اس کے لیے ہمیں ان معاملات میں ماہر کسی شخص کی ضرورت ہے۔ شجاع نے خاموشی کو توڑا۔ میرے ایک جاننے والے سے ذکر سنا تو ہے میں نے ایک ایسے بابا جی کا جو ان معاملات پر عبور رکھتے ہیں، اگر آپ کہیں تو میں ان سے بات کر کے انہیں بلاؤں؟ رومان جعفری نے اپنے ذاتی غم کے اثر سے باہر آتے ہوئے اپنے تئیں پیشکش کی۔ اگر ایسی بات ہے تو یہ بہت اچھا ہو جائے گا، ہمیں کسی کو ڈھونڈنے میں وقت برباد نہیں کرنا پڑے گا۔ شجاع فوری طور پر رضامند ہوا۔ ٹھیک ہے، میں ابھی بات کرتا ہوں ان سے، ایکسکیوز می۔ انہوں نے کہتے ہوئے کوٹ کی جیب سے موبائل نکالا اور ساتھ ہی اٹھ کر باہر کی جانب بڑھ گئے۔
तिलमिलाता हुआ सूरज अब बिल्कुल सर पर पे आ चुका था, जिससे बचने के लिए लोग घरों में महफूज थे और इसीलिए बाहर बाहर गलियों में सन्नाटा हो रहा था। दोपहर के सन्नाटे में एक सफेद करोला कार आके हाउस नंबर 396 के सामने रुकी और उसी के पीछे एक बाइक भी आई जिस पर कामी सवार था। कार की फ्रंट सीट पर से शुजा बाहर निकला। पिछली पिछली नशिस्त का दरवाजा खोलकर रोमान जाफरी बाहर आए और उन्हीं के पीछे हल्के आसमानी रंग के शलवार कमीज में मलबूस स्याहो सफेद दाढ़ी और बालों के हमरा तस्बीह हाथ में लिए और उंगलियों में बेशुमार अंगूठियां पहने एक बुजुर्ग कार से बाहर आए, जिनकी आंखें बंद थीं और वो जेर लब कुछ पढ़ रहे थे। रोमान जाफरी ने खास तौर पर अपने ड्राइवर को भेज के 2 घंटे के अंदर इन साहब को बुलाया था और अब उनके और शुजा के हमरा वो घर के बाहर खड़े थे। जबकि मुनीब को यहाँ आने में दिलचस्पी नहीं थी, मगर कामी इसकी बाइक लेकर उनकी पैरवी में यहाँ आ गया था, क्योंकि उसे काफी दिलचस्पी हो रही थी सारे मामले में। बाबा जी, ये है मेरा मालूम है कि ये तुम्हारा घर है। जब तक मैं ना पूछूं कोई बात ना करना। उन्होंने बंद आंखों समेत ही हाथ उठाकर रुमान जाफरी की बात काटी। जी बेहतर, वो बस इतना बोलकर खामोश हो गए। वो चंद कदम आगे बढ़कर दरवाजे के ऐन सामने खड़े हो गए और आंखें बंद किए तेजी से जेर लब कुछ पढ़ रहे थे, जबकि कामी भी उनको देखता शुजा के पास आ खड़ा हुआ। बाबा जी बहुत गुस्से वाले लग रहे हैं, बात बात पर चिल्लाना शुरू कर देते हैं। अभी स्टेज पर भी बस बोतल का ही पूछा था मैंने, इस पर भी इतनी बुरी तरह डांट दिया उन्होंने मुझे। खामी ने शुजा के कान के करीब सरगोशी की। तुम्हें तो आदत थी ना डांटते पर सुनने की, तो अब रोना क्यों रो रहे हो? उसने भी जवाबी सरगोशी करते हुए उसे उसी की बात याद दिलाई। तो यार, इसका मतलब ये थोड़ी है शुजा भाई कि जिसका जब दिल चाहे मुंह उठाकर कहीं पे भी डांट दे। उसने मुंह बसूर कर शिकवा किया। अच्छा आप चुप, कहीं ऐसा ना हो कि बाबा जी के मोक्कल तुम्हारी बातें सुनकर उनसे शिकायत कर दें और फिर तुम्हारी डांट पड़े। शुजा ने उसे खामोश रहने की तलकीन की। कुछ कुछ देर यूं ही कोई विर्द करने के बाद उन्होंने दरवाजे की जानिब फूंक मारी और अगले ही पल खुद ब खुद दरवाजा खुल गया, जिस पर तीनों को काफी हैरानी हुई। आओ, वो कहते हुए अंदर की जानिब बढ़े, जबकि इन लोगों ने भी जल्दी से उनकी पैरवी की। अंदर आने के बाद शुजा मुतलाशी नजरों से यहाँ वहाँ सूफिया को ढूंढने लगा। रोमान जाफरी आंखों में कई तरह के जज्बात लिए इस घर के दर दीवार को देखने लगे, कोई माजी में चले गए हों। कामी सताइशी नजरों से इस आलीशान घर का जायजा लेने में मसरूफ था, जबकि वो हनूज आंखें बंद किए चले जा रहे थे और फिर यकदम वो हॉल के वस्त में रुक गए, जिसके बायस इन तीनों के कदमों को भी ब्रेक लगा। चंद लम्हे यूं ही खड़े रहने के बाद उन्हें स्टडी रूम से पियानो बजने की आवाज आई, जिस पर सिवाय बाबा जी के ये तीनों ही चौंक गए। इससे कबल के शुजा स्टडी रूम की जानिब भागता, उन्होंने खुद ही बंद आंखों समेत इस जानिब कदम बढ़ा दिए जिसकी तीनों ने पैरवी की। ये बाबा जी आंखें बंद करके चले जा रहे हैं कि किसी चीज से टकरा के गिर न पड़े। कामिनी ने फिर साथ चलते शुजा के कान में सरगोशी की, जिस पर वो उसे घूरने लगा। स्टडी रूम के दरवाजे के बाहर आके वो रुके और फिर दरवाजा धकेलते हुए अंदर दाखिल हुए। उनके पीछे ये तीनों भी अंदर आए और सामने जो मंजर उन लोगों ने देखा उससे तो उनके तो होश ही उड़ गए। सामने सूफिया बिखरे बालों के हमरा पियानो के ऊपर हवा में झूल रही थी और अपने पैर के अंगूठे से वो पियानो की कीज दबा रही थी, जिससे उसकी धुन सुनाई दे रही थी। उसका यूं बिना किसी सहारे के जमीन से इतना ऊपर उठकर हवा में झूलना एक बहुत ही गैर यकीनी अमल था, मगर ऐसा उनकी आंखों के सामने हो रहा था। कौन है तू? यकदम उन्होंने आंखें खोलकर गुस्से में इस्तफसार किया, जिस पर उसने पियानो बजाना तर्क करके इसी हालत में आहिस्ता आहिस्ता गर्दन इन लोगों की तरफ मोड़ी। मतलब उसने अपने दाएं जानिब देखा तो उसकी बिना पुतलियों वाली आंखें देखकर कामी और रोमान जाफरी दंग रह गए, जबकि शुजा तो सुबह उसकी हालत देख चुका था, इसीलिए इतना हैरान नहीं हुआ, मगर उसे यूं देखकर उसे दुख जरूर हो रहा था। मैंने पूछा कौन है तू और इस लड़की पर क्यों कब्जा कर रखा है, क्या चाहिए तुझे? अब उन्होंने मजीद सख्ती से कई सवाल किए। वो यूं ही हवा में रहते हुए उनकी जानिब घूमी और इसी अजीब आवाज में घुर्राती रही, मगर कोई जवाब नहीं दिया। बता कौन है तू और क्यों इस पर काबिज है? उन्होंने फिर सवाल दोहराया, जिस पर बजाय कोई जवाब देने के अब उसने हलक के बल चिल्लाना शुरू कर दिया, जिसके बायस उन लोगों को लगा कि उनके कान के पर्दे फट जाएंगे। इसीलिए इन तीनों ने बेसाख्ता अपनी अपनी शहादत की उंगलियां अपने कानों में ठूंस लीं और साथ ही कमरे में भी काफी चीजें गिर के टूटने लगी थीं। तुम लोग बाहर जाओ जल्दी, बाबा जी ने हुक्म जारी किया।
जिसकी तामील करते हुए ये लोग फौरी तौर पर कमरे से बाहर आ गए। ये तीनों रूम से बाहर आने के बाद अब स्टडी रूम के बंद दरवाजे से ज़रा फासले पर मुतफक्किर से खड़े थे, जबकि अंदर से चिल्लाने की आवाज़ आना बंद हो चुकी थी और अब वहाँ बिल्कुल खामोशी थी। काफ़ी देर यूं ही गुजर गई। शुजा बेचैनी के बायस यहाँ वहाँ टहलने लगा, जबकि वो दोनों अपनी जगह पर ही खड़े थे कि तभी रूम का दरवाज़ा खुला और वो बाहर आए, जिन्हें देखते ही ये लोग उनकी जानिब लपके। क्या हुआ? सूफिया ठीक तो है ना? शुजा ने बेताबी से पूछा। फिलहाल तो वो चली गई है, मगर वो फिर वापस आएगी, उन्होंने संजीदगी से जवाब दिया। कौन चली गई है और क्यों वापस आएगी? वही रूह जो इस लड़की पर काबिज है। अभी तो वो चली गई है, लेकिन वो फिर वापस आएगी और तब तक नहीं जाएगी जब तक उसका मकसद पूरा नहीं हो जाता। उन्होंने बात थोड़ी वाज़ेह की। क्या है इसका मकसद और वो कैसे पूरा होगा? सूफिया का इन सब से क्या लेना देना? उसने उलझ कर कई सवाल पूछ डाले। वो बहुत सवाल कर रहे हो तुम लड़के। आखिर लगती क्या है वो लड़की तुम्हारी? अब उन्होंने जरा सख्ती से कहा, जिस पर वो लम्हे भर को लाजवाब हुआ। कुछ नहीं लगती, लेकिन इंसान तो है जो इस वक्त तकलीफ में है, और इन सवालों के जवाब के लिए ही हमने आपको यहाँ बुलाया है। वो सिर्फ एक लम्हे के लिए गड़बड़ाया था, मगर जल्द ही वो खुद को नॉर्मल करते हुए दूबदू हुआ, जबकि रोमान जाफरी ने शुजा को इस हद तक संजीदा होता देखकर हल्के से उसका बाजू दबाया, गोया कह रहे हों कि खुद पर काबू रखो। बाबा जी कुछ तो बताएं कि आखिर ये सब क्या हो रहा है और इसका हल क्या है। बात बहस बनती देखकर रुमान जाफरी ने मुहज्जिब अंदाज में मुदाखलत की। इस लड़की पर जो रूह काबिज है वो तुम्हारी बेटी नाजनीन की है, जो कि अपनी मौत का बदला लेना चाहती है, और उसके बिना वो वापस नहीं जाएगी, बल्कि इसी तरह भटकती रहेगी। उन्होंने रोमान जाफरी को देखते हुए इंकशाफ किया। उनकी बात पर तीनों हक्का बक्का रह गए और उन्हें अपनी समातों पर यक शक गुजरा कि शायद उन्होंने कुछ गलत सुन लिया है। क्या नाज़नीन? वो हैरानी से बुड़बुड़ाए। लेकिन उसने तो खुद ही खुद को आग लगाकर खुदकुशी की थी, तो फिर उसे कैसा बदला चाहिए? रोमान जाफरी ने कहते हुए सवाल उठाया। जिसकी वजह से उससे खुदकुशी की थी, उससे बदला चाहिए उसे। वो लड़का आफताब वो वजह था, और वो चाहती है कि वो लड़का सबके सामने अपना जुर्म कबूल करे कि उसने नाज़नीन के साथ ज़्यादती की थी। उन्होंने मज़ीद बताया, जबकि ये लोग तो यके बाद दीगरे होने वाले इंकशाफात पर बस हैरत ज़दा से खड़े थे कि ये क्या हो रहा है। तो सूफिया का इससे क्या लेना देना? वो सीधा जाकर उस आफताब को मारे और अपना बदला लेके वापस जाए। शुजा को अब उस रूह पे गुस्सा आने लगा था। उसका मकसद इस लड़के को मारना नहीं है, बेसब्रे लड़के, बल्कि इतराफ़ जुर्म करवाना है, जो कि वो उस लड़की के जिस्म में रह कर करना चाहती है। उन्होंने सख्ती से बताया। क्या मुसीबत है? वो बेइख्तियार बुड़बुड़ाया। अभी सूफिया कहाँ और कैसी है? शुजा को उसकी फिक्र सता रही थी। अंदर बेहोश पड़ी है, जाओ आरामदेह बिस्तर पर लिटा दो उसे, उन्होंने बताते हुए हदायत भी दी। जिसके बाद एक पल भी बर्बाद किए बिना वो अंदर की जानिब भागा। कामी भी उसके पीछे लपका, जबकि वो दोबारा रोमान जाफरी की जानिब मुतवज्जा हुए। शुजा जैसे ही रूम में दाखिल हुआ तो उसे पियानो से जरा फासले पर सफ़ेद संगमरमर के फर्श पर सूफिया बेसुध पड़ी मिली। वो फौरन उसकी जानिब आया और फर्श पर बैठने के बाद उसे अपने बाजू में लेकर उसका गाल थपथपाने लगा। सूफिया, सूफिया, आंखें खोलो। वो जल बिन मछली जैसे तड़पते हुए उससे दीवाना वार पुकार रहा था। इन दोनों से ज़रा फासले पर खड़े कामी के लिए शुजा का ये रद्द-ए-अमल बहुत नया था। हालांकि इसकी वाकफियत शुजा से बस चंद दिन की थी, मगर उसने शुजा को हमेशा दूसरों की जानिब से लापरवाही पाया था। लेकिन इस वक्त सूफिया के लिए उसकी तड़प काबिले दीद थी। ऐसा लग रहा था जैसे कोई उसकी बहुत कीमती शय उससे दूर ले जा रहा है और वो उसे रोकने के लिए बिलख रहा है। सूफिया उठो प्लीज, वो हनूज सदाएं दे रहा था। तभी उसके बाजू में झूलती सूफिया की पलकों ने लर्जिश की और उसके मुंह से सिर्फ हल्की सी ऊँ की आवाज़ आई। मतलब उसे होश आ रहा था, वो उसे सुन सकती थी। उसकी जानिब से रद्द अमल मिलने पर शुजा को लगा कि यकदम किसी ने उसका दिल बंद मुट्ठी से आज़ाद किया है, और बेसाख्ता उसने शुक्र का सांस लिया। शुजा भाई, बाबा जी ने कहा था कि उनको आरामदेह बिस्तर पर लिटा दें। तभी कामिल ने ध्यान दिलाया, जिस पर उसने इस बात में सर हिलाया और उसे अपने दोनों बाजुओं में उठाते हुए उठ खड़ा हुआ। कामी ने भी रूम का दरवाज़ा खोला ताकि वो आसानी से बाहर जा सके, जिसके बाद वो दोनों ही रूम से बाहर आ गए।
صوفیہ کو اب اس کے کمرے میں لا کر بیڈ پر کمبل اڑھا کر لٹا دیا گیا تھا، لیکن وہ اب بھی مدہوشی کی کیفیت میں تھی، اسے مکمل ہوش نہیں آیا تھا۔ اسی لیے یہ لوگ اسے سوتا چھوڑ کر اب ہال میں بیٹھے بات چیت میں مصروف تھے۔ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ صوفیہ اس گھر سے کہیں دور چلی جائے تو وہ روح اس کا پیچھا چھوڑ دے؟ شجاع نے خیال ظاہر کیا۔ نہیں، اول تو وہ اسے یہاں سے جانے نہیں دے گی، اور اگر وہ کسی طرح چلی بھی گئی تو وہ اسے واپس لے آئے گی۔ انہوں نے اس کے خیال کی تردید کی، جبکہ شجاع کو بے اختیار صبح والا واقعہ یاد آ گیا، جبکہ صوفیہ خود بخود اس گھر میں پہنچ گئی تھی۔ لیکن جو وہ چاہتی ہے وہ بھی تو آسان نہیں ہے۔ سب سے پہلی بات کہ ہم اس لڑکے کو کہاں اور کیسے ڈھونڈیں گے؟ ہمیں تو اس کے بارے میں کچھ پتہ ہی نہیں ہے۔ دوسری بات، ایسا کیسے ممکن ہے کہ 5 سال بعد وہ خود اپنے منہ سے اپنے جرم کا اعتراف کر لے گا؟ شجاع نے سوال اٹھائے۔ اگر کوشش کی جائے تو سب کچھ ممکن ہے، اور اگر تم اس لڑکی کو واپس صحیح سلامت حالت میں دیکھنا چاہتے ہو تو عقل استعمال کرتے ہوئے بہت سوچ سمجھ کر کچھ اقدامات کرنے ہوں گے کہ جن سے وہ لڑکا اعتراف جرم کر لے، اس کا بدلہ پورا ہو، اور یہ اس لڑکی کو چھوڑ کر چلی جائے۔ بابا جی نے سپاٹ انداز میں جواب دیا۔ کیا ان سب جھمیلوں میں پڑنا ضروری ہے؟ میرا مطلب کہ آپ تو اتنے بڑے عامل ہیں، کوئی عمل کر کے اس روح کو بھگا کیوں نہیں دیتے؟ شجاع نے تیکھے انداز میں کہا۔ گستاخ، ہمارے علم پر شک کرتے ہو؟ اس کا امتحان مانگ رہے ہو تم؟ وہ یکدم آگ بگولا ہو گئے، صوفے پر سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ بابا جی، بچے کا وہ مطلب نہیں تھا، آپ ناراض نہ ہو۔ رومان جعفری نے کھڑے ہوتے ہوئے جلدی سے وضاحت کی۔ کامی بھی اپنی جگہ پر سے اٹھ چکا تھا، جبکہ شجاع ٹس سے مس نہیں ہوا تھا، اور نہ اس نے کوئی صفائی دی تھی۔ میرا کام تھا آپ کو اصل مسئلہ جان کر اس کا حل بتانا، جو کہ میں نے کر دیا۔ اب آگے آپ لوگوں کی مرضی، آپ کا جو چیز جی چاہے کرتے رہیں۔ فی امان اللہ۔ انہوں نے رومان جعفری کو نظر انداز کرتے ہوئے درشٹی سے کہا، اور تیز تیز قدم اٹھاتے باہر کی جانب بڑھ گئے۔ رومان جعفری نے فوری اپنے کوٹ کی جیب سے موبائل نکالا اور کسی کا نمبر ڈائل کر کے اسے کان سے لگایا۔ ہیلو ڈرائیور، بابا جی باہر آ رہے ہیں، تم ادب کے ساتھ جہاں سے انہیں لے کر آئے تھے واپس وہیں ڈراپ کراؤ۔ انہوں نے باہر کار میں موجود ڈرائیور کو حکم دیا اور پھر لائن ڈسکنیکٹ کر دی۔ کیا ضرورت تھی ایسی بات کرنے کی ان سے؟ خفا ہو گئے نا وہ؟ اب کون کرے گا ہماری مدد؟ وہ دوبارہ صوفے پر بیٹھتے ہوئے شجاع سے مخاطب ہوئے۔ آپ ان کی باتیں بھی تو دیکھیں، ایسے موقعوں پر عامل وغیرہ کوئی عمل کرتے ہیں، وظیفہ بتاتے ہیں، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جا کر اس لڑکے کو ڈھونڈو اور سونے پر سہاگا اس سے جرم بھی قبول کرواؤ۔ اس نے تصویر کا دوسرا رخ دکھانا چاہا۔ اس مسئلے کا حل کوئی وظیفہ یا دم درود نہیں ہے، بلکہ وہی ہے جو انہوں نے بتایا ہے، ورنہ وہ ایسا کیوں کہتے بھلا؟ انہوں نے قائل کرنا چاہا، جس پر شجاع نے کوئی جواب نہیں دیا، بس دونوں ہاتھوں کی انگلیاں آپس میں پھنسائے زمین پر نظریں دوڑاتا رہا۔ انہوں نے بھی پھر مزید کوئی بات نہیں کی۔ چند ہی گھنٹے گزرے ہوں گے کہ ان لوگوں کی ملاقات کو اور بات کہاں سے کہاں چلی گئی۔ یہ لڑکی تمہاری جاننے والی ہے؟ مطلب کوئی رشتہ دار وغیرہ ہے؟ رومان جعفری نے گہری نظروں سے اس کو دیکھتے ہوئے استفسار کیا۔ جی نہیں، بتایا تو تھا آپ کو کہ گھر کی تلاش میں ایک بندے کے ذریعے یہاں تک آئی تھی وہ، اس نے تحمل سے جواب دیا۔ خیر، جب اس بچی کو تھوڑا ہوش آ جائے تو اسے کہہ دینا کہ اسے رینٹ وغیرہ کے لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، جب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوتا وہ آرام سے یہاں رہے اور اسے اپنا ہی گھر سمجھے۔ انہوں نے کسی نتیجے پر پہنچتے ہوئے موضوع بدلا۔ ٹھیک ہے، وہ بس اتنا ہی بولا، جبکہ دل ہی دل میں وہ ان کے یوں احساس کرنے پر ان سے کافی متاثر ہوا۔ میں دیکھتا ہوں اسے ہوش آیا کہ نہیں، شجاع کہتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا اور پھر سیڑھیاں چڑھ کر اوپر کی جانب بڑھ گیا۔ یہ ہمیشہ سے ہی غصے کا اتنا تیز اور جذباتی انسان رہا ہے؟ ان کے جانے کے بعد رومان جعفری سامنے بیٹھے کامی سے مخاطب ہوئے۔ پتہ نہیں سر، مجھے خود ابھی چند دن ہی ہوئے ہیں ان سے ملے ہوئے، مگر لگتا ہے کہ ایسے ہی ہوں گے یہ ہمیشہ سے، اس نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ اچھا سر، اگر آپ برا نہ مانیں تو ایک بات پوچھوں؟ اس نے جھجکتے ہوئے اجازت چاہی۔ پوچھو، انہوں نے اجازت دی۔ شجاع کمرے میں آیا تو اسے صوفیہ ابھی تک آنکھیں بند کیے بیڈ پر لیٹی ملی۔ وہ بیڈ کے قریب آیا، رائٹنگ ٹیبل کی کرسی کھینچ کر اسے اس کے نزدیک رکھ کے بیٹھا اور بغور اسے دیکھنے لگا۔ ایک ہی رات میں کتنی کملا گئی تھی وہ، گویا برسوں کی بیمار ہو، اور اس کی اس حالت کا سبب اسے اپنا آپ ہی لگا، جس کے باعث اسے خود پر بے حد غصہ آیا، مگر اب سب بیکار تھا۔ صوفیہ، اس نے دھیرے سے پکارا، مگر کوئی رد عمل نہیں آیا۔ صوفیہ، آنکھیں کھولو پلیز۔ پھر اس نے نرمی سے منت کی، اور اب کی بار اس کی پلکوں میں لرزش ہوئی، ہلکے سے ہونٹ کپ کپائے، اور اس نے بمشکل تھوڑی سی آنکھیں کھول کر اسے دیکھا، جو کہ اسے دھندلا سا نظر آیا۔
شجاع شجاع مجھے کیا کیا ہوا ہے؟ اس نے بمشکل نکہت سے بھرپور انداز میں استفسار کیا۔ تم پر وہ روح قابض ہو گئی ہے جو اس گھر میں بھٹک رہی تھی، مگر گھبرانے کی ضرورت نہیں، میں جلد ہی تمہیں اس مشکل سے نکال لوں گا، اس نے بتاتے ہوئے ساتھ تسلی بھی دی۔ کیا؟ وہ حیران ہوئی۔ ہاں، بس تمہیں تھوڑی ہمت کرنی ہوگی، انشاءاللہ جلد سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اس نے آنے والے حالات کے لیے اسے ذہنی طور پر تیار کرنا چاہا۔ خیر چھوڑو یہ باتیں، تم بتاؤ کہ اب تمہاری طبیعت کیسی ہے؟ کچھ کھانے کے لیے لاؤں؟ اس نے دھیان بھٹکانے کے لیے موضوع بدلا۔ میرا جسم بہت دکھ رہا، مجھے پیاس لگ رہی ہے، اس نے اسی انداز میں اپنی کیفیت بتائی۔ میں ابھی تمہارے لیے پانی لے کر آتا ہوں، وہ کہتے ہوئے کرسی پر سے اٹھا اور فوراً کمرے سے باہر آیا۔ شجاع کو تیزی سے سیڑھیاں اتر کر نیچے آتا دیکھ رومان جعفری اور کامی بھی اس کی جانب متوجہ ہوئے۔ کیا ہوا شجاع بھائی، ہوش آیا انہیں؟ کامی نے پوچھا۔ ہاں، مگر کمزوری بہت ہو رہی ہے اسے۔ کھانے پینے کے لیے دیکھتا ہوں فریج میں ہے یا نہیں، ورنہ باہر سے لے کر آتا ہوں، اس نے قریب آتے ہوئے بتایا۔ جو کچھ بھی ہوا اس کا کافی گہرا اثر پڑ گیا ہے لگتا ہے بچی پر۔ چلو ہم بھی اس کے پاس چلتے ہیں، رومان جعفری کہتے ہوئے اٹھ کھڑے ہوئے۔